बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। रहनुमाए उर्दू में खुश आमदीद। अज़ीज़ तलबा, आज हम लोग जो हैं वो जमात नहम का जो है तीसरा सबक पढ़ रहे हैं। उससे पहले हम तारुफ़ कर चुके हैं। ये सबक नहायत अहम है। सर सैयद अहमद ख़ान का तहरीर करदा मज़मून है और मकाला है। इसके MCQs नहायत अहम हैं। हमने तारुफ़ में मुकम्मल MCQs तैयार किए हैं। उस वीडियो का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक पर जाइए और उस वीडियो को देख लीजिए ताकि आपके MCQs जो हैं वो स्किप नहीं हों। ये सबक जो है नहायत ही अहम सबक है। बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सबक, इसका ख़ुलासा, इसके सवालात और इसके इक़्तिबास की तशरीह, उस लिहाज से ये सबक बहुत ही अहम है। अब ये जो सबक है, इसकी तशरीह शुरू करने से पहले मैं इसको थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगी ताकि आपको समझ आ सके कि हमने इसमें पढ़ना क्या है, हकीकत में ये इसका पस मंज़र क्या था, इसको क्यों लिखा गया था और ये आज की ज़िंदगी में, आपके स्टूडेंट्स की ज़िंदगी में ये किस तरह तब्दीली ला सकता है। सबसे पहले जो है कि इसमें उन्होंने उम्मत मुसलमा के ज़वाल के एक अहम सबब बयान किया है और आज भी हम लोग ज़वाल पज़ीर हैं, तो ये सबब आज भी हम में मौजूद है। अब इस रीज़न को, इस वजह को जब हम फाइंड आउट कर लेंगे तो हम अपनी इस नाकामी पर जो है वो गलबा पा सकते हैं और उस नाकामी को कामयाबी में तब्दील कर सकते हैं। ठीक है। काहली, अब उन्होंने जो है वो काहली का लफ्ज़ी और जो है इस्तिलाही मानी हमें बताया है। लफ्ज़ी मतलब वो तो होता है सुस्ती। काहली किसी भी काम को जो है सुस्ती से करना, आहिस्ता आहिस्ता करना, तेज़ी ना दिखाना काहली कहलाती है। लेकिन यहाँ जिस काहली का ज़िक्र किया गया है वो काहली और है। अब उस काहली को तशरीह करने से पहले समझना बहुत ज़रूरी है कि वो काहली दर हकीकत है क्या। अब इंसान को अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, क्राउन ऑफ द नेचर। उसने, अल्लाह ताला ने इंसान के लिए इस कायनात को तख्लीक किया और तख्लीक करके इसमें बेशुमार अनगिनत मखलूक़ात को पैदा किया है और उसमें इंसान को अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा दिया है। किस बुनियाद पर? वो इस बुनियाद पर कि इंसान को अल्लाह ताला ने शऊर और अक्ल अता की है, उसको कुव्वे अक्ली और कुव्वे दिली से नवाजा है। अब कुव्वे अक्ली और कुव्वे दिली है क्या? कुव्वे अक्ली और कुव्वे दिली, जब अल्लाह ताला एक इंसान को जो है वो पैदा करता है, जो वो माँ के पेट में होता है, बनता है, वो प्रोसीजर शुरू होता है, तो सबसे पहले जिस उज़ू में, जिस्म के जिस हिस्से में अल्लाह ताला जान डालता है वो दिल होता है। ठीक है। तो दिल क्या है? इंसान की बुनियाद है। आपका पूरा जिस्म जो है वो तंदुरुस्त है, बिल्कुल सही हालत में है। अचानक से आपका दिल काम करना बंद हो जाता है तो आपकी मौत वाक़या हो जाती है। आपके चाहे जिस्म के सारे हिस्से बिल्कुल सही हैं, दुरुस्त हालत में हैं, पूरी तरह से काम कर रहे हैं, दूसरी तरफ आपका पूरा जिस्म मफलूज है, आपके जिस्म का कोई हिस्सा काम नहीं कर रहा, फालिज का अटैक है, पैरालाइज होगी आपकी बॉडी, लेकिन आपका दिल धड़क रहा है तो आप ज़िंदा हैं। इससे क्या साबित होता है कि दिल जो है इंसान की बुनियाद है। ठीक हो गया। अब बाज़ औक़ात जैसे हम कहते हैं कि भूख लगी है मुझे, तो मेरा ये खाने को दिल नहीं कर रहा। भूख का ताल्लुक़ पेट से है, मैदे से है, दिल यहाँ कहाँ से आ गया? मेरा सोने को दिल कर रहा है, सोने का ताल्लुक़ नींद से है, तो इसमें दिल कहाँ से आ गया? मेरा पढ़ने को दिल नहीं कर रहा, पढ़ने का ताल्लुक़ से दिल का क्या हो? तो दिल जो है वो बुनियाद है। हर चीज़ में दिल का शामिल होना, अगर हम काम को हुस्न-ए-उसलूबी के साथ करना चाहते हैं उसमें दिल का शामिल होना ज़रूरी है। जो काम दिल से किया जाता है वो काम बेहतरीन होता है। जो ज़बरदस्ती करना और जिसमें आपकी दिल की रज़ामंदी शामिल हो, उन दोनों कामों की नौइयत में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। अब अल्लाह ताला ने इंसान को शऊर दिया, उसको फ़रिश्तों पर बरतरी उसके शऊर और अक्ल की वजह से उसको दी। तो सर सैयद का मानना ये है कि
انسان جب اپنی عقل اور شعور کو استعمال نہیں کرتا، اپنے دل کی طاقت کو استعمال نہیں کرتا، اور پھر ان جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قوتیں عطا کی ہیں ان کو استعمال میں نہیں لاتا، تو یہ سب سے بڑی کاہلی ہے۔ آپ جیسے اسٹوڈنٹس، ایک کلاس میں اسٹوڈنٹس بیٹھے ہوتے ہیں 40 30 40 50، ان میں سے کوئی ڈاکٹر بنتا ہے، کوئی انجینئر بنتا ہے، کوئی وکیل بنتا ہے، کوئی پائلٹ بنتا ہے، کوئی پروفیسر بنتا ہے، کوئی آرٹسٹ بنتا ہے، کوئی جو ہے پینٹر بنتا ہے، کوئی کچھ بھی نہیں بن پاتا۔ اب ایک ہی طرح کے اساتذہ ان کو پڑھاتے ہیں، ایک ہی طرح کا لیکچر ان کو دیا جاتا ہے، ایک ہی طرح کی کتابیں ان کو پڑھائی جاتی ہیں، تو کیا پھر فرق ہوتا ہے کہ کوئی بہت آگے چلا جاتا ہے اور کوئی بہت پیچھے رہ جاتا ہے؟ تو اس کے اندر فرق بس یہی ہے کہ جو اپنی عقل اور اپنے دل کو استعمال کرتا ہے، اس دوران اپنی صلاحیتوں کو پہچانتا ہے۔ آپ ہی کے اندر کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی انجینئر ہے، کوئی سائنٹسٹ ہے، کوئی پائلٹ ہے، کوئی پروفیسر ہے، آپ ہی کے اندر کوئی بہت اچھی، جس کی بعض کی لکھائی بہت اچھی ہے، بعض کی پکنگ پاور بہت اچھی ہے، بعض کی لرننگ بہت اچھی ہے، وہ اب اپنی صلاحیتوں کو پہچاننا آپ نے خود ہوتا ہے۔ انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے بے شمار صلاحیتوں کو چھپا کے رکھا ہوا ہے۔ جب انسان اپنی ان صلاحیتوں کو ایکسپلور کر لیتا ہے، پہچان لیتا ہے، تو وہ در حقیقت اصل انسان ہے۔ اپنی عقل و شعور سے ان صلاحیتوں کو پہچان کر جب انسان ان پہ کام کرتا ہے، اپنے حالات کو بدلتا ہے، تو پھر وہ کاہل نہیں ہے۔ اگر انسان اپنی صلاحیتوں کو پہچانتا نہیں ہے، اپنی عقل و شعور سے کام نہیں لیتا، اپنے دل کی طاقت کو استعمال نہیں کرتا، تو وہ اصل کاہلی ہے۔ اس کاہلی کو جو ہے وہ اس میں سر سید نے بیان کیا ہے کہ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد جو مسلمانوں اور ہندوؤں نے انگریزوں کے خلاف، برطانیہ کے خلاف لڑی اور اس میں ان کو شکست ہوئی، اس کے بعد جو ان کے مسلمانوں پہ انگریزوں کا عتاب ٹوٹا، آپ نے اپنے پاک اسٹڈی کی کتاب میں پڑھا ہوگا کہ سر سید ہی کے لفظ ہیں کہ ایسی کون سی آفت ہے جو آسمان سے اتری اور مسلمانوں پہ نہ ٹوٹی ہو۔ ان سے ان کی جائیدادیں چھین لی گئیں، ان سے ان کی تمام نوکریاں، کاروبار، ہر چیز پہ قبضہ کر لیا گیا۔ ہندو تو سازشی تھے ہی، انہوں نے سارا ملبہ مسلمانوں پہ ڈالا اور خود وہ انگریزوں کے ساتھ مل گئے۔ اب وہ مسلمان قوم جنہوں نے 1000 برس تک ہندوستان پہ حکومت کی ہو، اب وہ غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے، غلامی بھی بدترین غلامی۔ تو سر سید نے ان حالات کو دیکھا، تو انہوں نے ان ریزنز کو، ان وجوہات کو تلاش کیا کہ مسلمانوں کی اس حالت کی وجہ کیا ہے۔ اس حالت پہ ان کو جو ہے جو نظر آیا وہ یہی کہ وہ ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہی مسلمان تھے جنہوں نے جو ہے پوری دنیا پر حکومت کی، اور آج وہ کس حال میں ہے۔ جب انہوں نے وجہ فائنڈ آؤٹ کی، انہوں نے تلاشا، تو اس میں سے ان کو بیسک جو بنیادی وجہ یہی نظر آئی کہ انہوں نے اپنے عقل و شعور سے کام لینا بند کر دیا ہے، اپنی صلاحیتوں کو وہ بھول گئے ہیں اور ہاتھ پر ہاتھ دھر کے بیٹھے ہیں، کوئی آئے گا اور حالات کو تبدیل کرے گا۔ تو یہ تھا وہ پس منظر جس کی وجہ سے انہوں نے یہ مقالہ تحریر کیا۔ اگر ہم اس سبق کو سمجھ کے پڑھیں گے تو یہ ہماری زندگیوں میں بہت میجر چینج لا سکتا ہے۔ صرف سبق پڑھنے کا پڑھائی مقصد نہیں ہوتا کہ ہم اس کی ریڈنگ کر لیں، ہم جو ہے اس کے سوال جواب یاد کریں پیپر کے پوائنٹ آف سے نہیں۔ یہ تعلیم ہماری ساتھ تربیت بھی کرتی ہے، ہمارے اندر کی جو خامیاں اور خوبیاں ہیں اس کو جو ہے پہچاننے کا موقع دیتی ہے، صلاحیت بخشتی ہے۔ جب تک ہم ان اپنی اندر کی خوبیوں اور خامیوں کو نہیں جانچیں گے، اپنی کوالٹی پہ کام نہیں کریں گے، تو پھر تعلیم کا مقصد فوت ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے اس ویڈیو کو جو ہے پہلے ضرور دیکھنا ہے۔ آگے جب ہم تشریح کریں گے تو اس ویڈیو کو سننے کے بعد آپ کے لیے وہ تشریح کرنا بہت آسان ہو جائے گا۔ رہنمائی اردو کو جو ہے اس کے ساتھ جڑے رہیے۔ یہ تعلیم و تربیت کا ایک چینل ہے جس سے آپ گھر بیٹھے اپنی تعلیم و تربیت دونوں کر سکتے ہیں۔ ہم کلاس اورینٹڈ اسٹڈی کرا رہے ہیں۔ بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کا جو ہے وہ نوٹیفیکیشن مل سکے اور آپ کا کوئی بھی لیسن سکپ نہیں ہو۔ رہنمائی اردو کے ساتھ جڑے رہیے، کامیابیاں سمیٹیے۔ اللہ حافظ۔